بتاك السلام عليكم دوستو سيتنگ گنا تا دیکھ جنا ما ہاں سونا کمیٹی لازمی دسا اے گندے نا اینے تسا سمجھی وتے میں کو دوستو تو کو ساری ویڈیو مکمل ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب لازمی کیجیے گا آپ کا دوست لطیف پچاسی پچاسی تو اس وقت اساں پہاڑی تے آئے کھلیا میرے بھائیو تے پہاڑ دے تے اساں مکمل شوٹنگ کرنی ہے ٹک ٹاک دی ہاسے مذاق ہو سن بڑا شغل ہو سی تے انشاءاللہ تعالی آخر تے زیشان ایم زیڈ کے نیوز والے نال ملاقات کرے وسا میرے کو ملن آنے پین سپیشل ہاں اچھا بھائی ایک بندہ اوتے بیٹھا ہے چڑھن دی کوشش کیتی ہے لیکن ساری کانپے ٹانگ گئی مارو مرے ہوں اپنے بحران کار کھلی سکتی سناؤ کیا حال ہے خیر بوٹ لنڈے چکی دن نہیں یار دور تو دور تو میں لنڈے چکی دن 1200 دی بوٹ جو وہ 1200 والے بوٹ نے تو کمنٹ جواب ہی نہیں دیتا میں ہم کسی کی کاپی نہیں کرتے اور شہزادے ہمارا نام بھی برانڈ ہے اور ہم خود بھی برانڈ ہیں ویڈیو بناؤں
ਲਈ ਸੈਰ ਕਰਨ ਆਇਆ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਸੈਰ ਕਰਨ ਤੇ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਮੌਸਮ ਹੈ ਅੱਜ ਸਰਦੀ ਵੀ ਕਮ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ੁਗਲੋ ਸੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਮੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆਏ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇਹ ਇਸ ਖੈਲ ਜੋ ਹੈ ਰਤੌਲਾ ਖਾਨ ਇਸ ਖੈਲ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਜੋ ਆਏ ਕਰੇ ਉਹ ਮਹਿਮਾਨ ਇਨੀ ਮਾਰ ਬਹੁਤ ਸਵਾ ਹੋ ਹੋ ਬਾੜੀ ਦੀ ਜਵਤੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸਹੀ ਭਾਈ ਇਹ ਵੰਗ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਰਤੌਲਾ ਖਾਨ ਇਸ ਖੈਲ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਜੋ ਆਏ ਪਹਾੜੀ ਦੇਖਣ ਆਏ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੱਕੜਵਾਲ ਵਾਲੀ ਪਹਾੜੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਮੱਕੜਵਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੋ ਹੋ ਸੀ ਮੱਕੜਵਾਲ ਦੀ ਖਾਸ ਕਰ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਉਹ ਨਿਸਵਾਰ ਨਾਚੀ ਵਾਲੀ ਨਿਸਵਾਰ ਮੱਕੜਵਾਲ ਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਸ਼ਾਮੂ امداد کر رکھنا جی کیمرہ مین تو دے کھلو تو دے چلو ہی بارا وہ دے چل پیچھے دیو فلاں تو دے کے نہ میں ٹھیک جاتے بنا کرے چل ہاں ویڈیو جلدی پئی ایک دے بس لے لیا ایک سو روپیہ دیتا ہے جی مہنگائی ہو گئی ہزار روپیہ دیو نہیں آج کل مہنگائی زیادہ ہو گئی 500 والا کام نہیں چلتا زیادہ کرو یار میرے پاس صحیح کھلے تھے نا چلو جاؤ آ جاتے ہیں کہاں سے پتہ آ جاؤ بھائی آ جاؤ صرف 50 روپیہ نو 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 چلو ایک ویڈیو ٹک ٹاک بنا میں فلم میں کیری دیتی دے دے چو تاز دے نال لگ دین تے اتنا مزہ کرے نے او اے تو سال کچھ بیوٹی دے لینی ہاں چل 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 والیوم بدھے رہ جڑا او کریش تری ہاں میرے گھر کریش اے نو بن دی پہاڑی دی تے فوٹو دی کر او پہاڑی دی تے چل دی شوٹنگ دے مزہ آ اچھا کریش علی شوٹنگ شروع ہوئی چلو بھائی تو ہوٹے دے بھائی اچ کالا دیا میں کی کراں ہتی بدو با کٹ مو کر بنا ہاں پیچھے اے ہلا تو ہٹ بھائی ہلا ہٹ بھائی بھائی میٹی ساری بڑا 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 میں اے فزان تو پوچھی دیتی او فزان تو پیچھے لگا نا تے لالا تو ہٹ سارا نہیں بس تیری جا تو نہیں بننا جی ہاں ٹھیک ہے میں ہٹ بھائی ہاں لالا بھی کرا دے میں نہیں آ رہا ہاں لال پیچھے او شوٹنگ جا رہی ہے کیا بات ہے
ولكنك تجد انك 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 تجد